बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाजरीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं हूं अली अकबर हुसैन। आज हम जदीद खबरों के साथ हाजिर खिदमत हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलिएगा। हम अब बढ़ते हैं खबरों की तरफ। लाहौर के 10 इलाकों में आर्टिफिशियल बारिश बरसाई गई है, क्योंकि लाहौर के अंदर स्मोक का बहुत ज़्यादा मसला इशू आ रहा था, और यूए की तावन के साथ निगरान वज़ीर आला पंजाब मौसम नकवी साहब ने खसूसी तवज्जो दी है, और तकरीबन 10 इलाकों में मौसमी बारिश बरसाई गई है, और 15 किलोमीटर के एरिया में ये बारिश बरसी है। और ये बारिश दूसरी बारिश की तरह नहीं होती, ये बारिश हल्की सी बारिश होती है ताकि स्मोक को कम किया जा सके। ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी एक अच्छी खुश आइंद बात है, क्योंकि अगर बर वक्त बारिश ना बरसे तो मौसमी बारिश का बरसाना स्मोक के लिए बहुत ज़रूरी था, जो कि आज पाकिस्तान ने एक कामयाब तजर्बा किया है। उसके बाद कल हमने आपको एक खबर दी थी कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान 2 हफ्तों की छुट्टी के लिए मुल्क से बाहर चले गए हैं। अब उनकी जगह नए चीफ जस्टिस सरदार तारक मसूद ने आज कैम मुकाम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का अलफ उठा लिया है, और 2 हफ्ते के लिए ये कैम मुकाम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ओहदा संभालेंगे। उसके बाद नायब ने फवाद चौधरी के करप्शन के केसेस के अंदर वारंट जारी किए हैं बाद में, क्योंकि फवाद चौधरी साहब पहले ही जेल में हैं, तो उन्होंने इडियाला जेल के अंदर उनकी गिरफ्तारी भी डाल दी है, और जेल के अंदर उनको अपनी तहवील में लेकर उनके वारंट पर मुकम्मल तौर पर अमल कर दिया है। उसके बाद उनके ऊपर मुख्तलिफ करप्शन के केसेस हैं, और उनकी जो वाइफ है हवा फवाद, उसने कहा है कि जेलम फवाद चौधरी का है और फवाद चौधरी जेलम का है। मैं उस फवाद चौधरी के हल्के से खुद इलेक्शन लड़ूंगी, और आज़ाद बेशक क्यों ना मैं लड़ूं, लेकिन मैं इलेक्शन लड़ूंगी। और ये फवाद चौधरी साहब की मर्ज़ी पर डिपेंड है कि वो किस को इजाज़त देते हैं। अगर उन्होंने मुझे इजाज़त दी तो मैं उनकी सीट पर इलेक्शन लड़ूंगी और जीत कर दिखाऊंगी। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एलामिया जारी हुआ है, क्योंकि पिछले 2-3 दिन के अंदर पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ शहबाज गिल जो कि अमेरिका में बैठा हुआ है, ये तहरीक इंसाफ का ही सबका मेंबर है, और वज़ीर आज़म इमरान खान का प्रिंसिपल जो आदमी था उसने मुख्तलिफ व्लॉग्स किए हैं जो कि पाक फौज के खिलाफ, पाकिस्तान के अदारों के खिलाफ बातें हो रही थी। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ने अपना एलामिया जारी किया, जो कि इंतहाई बहुत अहम है, क्योंकि इलेक्शन का शेड्यूल आ चुका है। इस वक्त सब पार्टियां अपनी पार्टी को कानून के मुताबिक चला रही हैं, क्योंकि इलेक्शन का अमल शुरू हो चुका है, क्योंकि पूरी कौम को पता है आज इलेक्शन का शेड्यूल का ऐलान हो चुका है। कोर कमेटी तहरीक इंसाफ ने अपना एलामिया जारी किया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी इजलास का एलामिया पीटीआई का इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से इंतखाबी शेड्यूल के फिलफोल अजरा का मुतालबा, ये उन्होंने उस वक्त प्रेस रिलीज जारी की है जब से अभी शेड्यूल नहीं आया था, अब तो आ चुका है। इलेक्शन के आज़ाद, मुनसफियाना, गैर जानबदाराना और शफाफ इनकाद की तैयारियां मुकम्मल करने और इलेक्शन 8 फरवरी 2024 को हर सूरत मुनक्कद करने का पर जोर दिया है। इलेक्शन के आज़ाद, फेयर इलेक्शन के लिए गैर जानबदाराना अदालती अफसरान बतौर इंतखाबी अमला मुकर्रर करने का भी मुतालबा किया है। इलेक्शन के शफाफ और मौसर इनकाद के लिए तहरीक इंसाफ को बल्ले के इंतखाबी निशान के फौरी अजरा का भी मुतालबा किया है। तहरीक इंसाफ का जो बल्ले का निशान है वो इंतहाई खतरे में है कि बल्ले का निशान तहरीक इंसाफ से आगे भी जा सकता है, क्योंकि बल्ले का निशान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत ज़रूरी है। कोर कमेटी की जन्म से इंतखाबात से कबल तहरीक इंसाफ के ज़िम्मेदारान और कायदीन की पकड़ दकड़ के सिलसिले की शदीद मजम्मत की। सीनियर मरकजी रहनुमा शेर अफसर मरवत की लाहौर हाई कोर्ट के बैर से गिरफ्तारी को मुकम्मल तौर पर गैर आनी गैर कानूनी करार देते हुए इनकी फौरी रिहाई का मुतालबा। तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के रुकन ओवर सीनियर महर कानून शुएब शाहीन से क्वेटा एयरपोर्ट पर की जाने वाली बदसलूकी और इन्हीं कन्वेक्शन से शिरकत से रोकने की भी शदीद मजम्मत। तहरीक इंसाफ की रियासती कुव्वत के बेल पर अमन सियासी और सरगर्मी की इजाज़त न देने और इस इंतखाब से बैर करने की कोशिश जमहूरियत पर संगीन हमला करार दिया। ज़ायद मयाद गैर आनी गैर कानूनी और गैर नुमाइंदा निगरान हुकूमतों से ताकत के जरिए जमहूरियत को कुचलने का सिलसिला बंद करने का मुतालबा।
الیکشن کمیشن پر تمام جماعتوں کے لیے انتخاب میں حصہ لینے کے یکساں مساوی مواقع یقینی بنانے پر زور۔ کور کمیٹی کا ریاستی اداروں شخصیات کے بارے میں ہر قسم کی نفرت انگیز مہم سے مکمل لا تعلقی کا ہزار۔ یہ تحریک انصاف نے پہلی بار ایسا کیا ہے کہ جتنے بھی پاکستانی اداروں کے خلاف لوگ باتیں کر رہے ہیں، اب پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی نے اس سے لا تعلقی کا اعلان کیا ہے۔ تحریک انصاف میں فیصلہ سازی باہمی مشاورت کی مضبوط بنیادوں پر استوار ہے۔ کور کمیٹی تحریک انصاف کسی فرد واحد کے فیصلوں یا شخص اقدامات کی نہ تو جماعت میں گنجائش ہے، نہ ہی اس کی حوصلہ افزا کی جاتی ہے۔ کور کمیٹی تحریک انصاف کے تمام فیصلے کور کمیٹی اجلاسوں میں مفصل مشاورت اور مکمل اتفاق رائے سے کیے جاتے ہیں۔ کور کمیٹی تحریک انصاف کور کمیٹی کے فیصلوں کے بانی چیئرمین عمران خان کی تائید، توسیع اور باضابطہ منظوری کے بعد نافذ کیا جاتا ہے۔ کور کمیٹی بانی چیئرمین عمران خان کی منظوری کے بغیر جاری کی گئی کسی سیاسی تشہیری مہم کا تحریک انصاف سے نہ تعلق ہے، نہ کارکن ایسی کسی مہم کا حصہ بن سکتے ہیں۔ سلیمان احمد دیگر کی جانب سے اپنے نجی سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر پوسٹ کیے جانے والے مواد سے تحریک انصاف کا ہرگز کوئی تعلق نہیں، تحریک انصاف اس کی ذمہ دار بھی نہیں۔ مختلف ویلاگرز کی جانب سے بیرون ملک سے کی جانے والی سرگرمیوں سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، نہ ہی انہیں تحریک انصاف سے جوڑنے کی کوشش کی جانی چاہیے۔ ریاستی اداروں کے خلاف مہم جوئی کی بجائے آئین قانون کی حدود میں ان کے کردار کی مضبوطی، ملکی تعمیر و ترقی میں ان کے مثبت کردار کے قائل ہیں۔ کور کمیٹی پی ٹی آئی تحریک انصاف آئین قانون کے دائرے میں رہ کر پرامن جدوجہد پر یقین رکھتی ہے۔ بدترین جبر و فاسدیت کے باوجود آئین قانون کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑیں گے۔ یہ انہوں نے باقاعدہ اب جتنے بھی ریاستی اداروں کے خلاف باتیں ہو رہی ہیں اور شہباز گل امریکہ میں بیٹھ کر پاکستانی اداروں کو ٹارگٹ کر رہا ہے، اب پی ٹی آئی کی کور کمیٹی نے باقاعدہ اپنی پریس ریلیز کے لیے تمام عناصر کی روشن شکنی کی ہے کہ ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں، نہ ہی ہمیں اس سے جوڑا جائے۔ اس کے بعد خان صاحب کی اڈیالہ جیل کے اندر مختلف خبریں آئی ہیں کہ خان صاحب اڈیالہ جیل کے اندر ڈاؤن اخبار پڑھتے ہیں، اور انہوں نے یہ بھی بات کی ہے کہ شیر رشید کے حلقے میں پی ٹی آئی اپنا امیدوار اتارے گی، نہ کہ شیر رشید کی حمایت کریں گے۔ یہ شیر رشید کے لیے بہت ایک بری خبر ہے کہ شیر رشید نے چند لوگوں کے ہاتھ خان صاحب کو جیل میں یہ پیغام بھیجا ہے کہ مجھے میرے حلقے کے اندر پی ٹی آئی اپنا امیدوار کھڑا نہ کرے، میرے لیے گراؤنڈ خالی رکھا جائے۔ لیکن خان صاحب نے سفید جواب دیا ہے کہ ہم شیر رشید کے مقابلے میں اپنا امیدوار پی ٹی آئی اپنا امیدوار کھڑا کرے گی۔ یہ شیر رشید کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہے، اور خان صاحب کو یہ بھی بتا دیا گیا ہے کہ الیکشن کا شیڈول آ چکا ہے، جو کہ انہوں نے ڈاؤن اخبار میں خود بھی پڑھ لیا تھا۔ کل سردار نتیب کھوسہ جو کہ پیپل پارٹی کے اہم ترین رہنما تھے، لیکن کل وہ اہم ترین پریس کانفرنس کریں گے، کیونکہ پی ٹی اے کے تمام کیسز کے اندر نتیب کھوسہ صاحب نے اپنی خدمات دی ہیں، اور زرداری صاحب نے ان کو اپنی پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کو نکال دیا ہے۔ کل وہ ایک پریس کانفرنس کریں گے، امکان یہی کیا جا رہا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے اندر شمولیت کا اعلان کریں گے۔ شاید حقان عباسی صاحب نونی کو چھوڑ رہے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے میں سیاست اور اس وقت میں جو الیکشن آ رہا ہے اس میں حصہ لینے کی کوئی بھی میری بات نہیں ہے۔ ہمایوں اختر خان جو کہ تحریک انصاف کے اہم ترین رہنما ہیں، وہ آئی پی پی میں انہوں نے شمولیت کا اختیار کیا ہے۔ پاکستان استقامت پارٹی میں انہوں نے باقاعدہ شمولیت کا اعلان کیا ہے، جو کہ اس کے بعد آتے ہی ان کو پاکستان استقامت پارٹی کا سینئر نائب وائس صدر مقرر کر دیا گیا ہے۔ یہ ہمایوں اختر جو کہ جہانگیر ترین کے رشتہ دار ہیں، اس لیے آئی پی پی کا ان کو سینئر وائس صدر مقرر کر دیا گیا ہے۔ عرفان صدیقی جو کہ آپ جانتے ہوں گے وہ نونی کے اہم ترین رہنما ہے، انہوں نے جیو کے پروگرام میں بہت انکشافات کیے ہیں کہ جنرل ارحیل شریف نواز شریف کو بار بار یہ پیغام دیتے تھے مجھے توسیع کر دی جائے، مجھے ایکسٹینشن دی جائے 3 سال کے لیے، لیکن انہیں نواز شریف نہیں مانے۔ انہوں نے یہ بھی عرفان صدیقی نے یہ انکشاف کیا ہے کہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر تم مجھے ایکسٹینشن دے دو تو میں پاناما کے تمام کیسز میں آپ کو بری کروا سکتا ہوں، لیکن نواز شریف نہیں مانے۔ تو بعد میں جنرل ارحیل شریف ریٹائر ہو گئے، اور نواز شریف پاناما کے اندر آ کر پاناما کے کیس میں اقامے پر ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا تھا۔
مزید خبروں کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کرنا نہ بھولیے گا، اور اپنی رائے اور اپنے کوسچن آپ کمنٹس میں کر سکتے ہیں۔ خدا حافظ۔